नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। इंतहाई काबिल सद एहतराम सामाईन व नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह इससे पहले मौलवी इलियास घुम्मन देवबंदी के मकरो फ़रेब और झूठ पर मुश्तमिल 5 वीडियो क्लिप आप हजरात तक पहुंच चुके हैं। अब तक घुम्मन साहब के 9 झूठ बयान हो चुके हैं। अब झूठ नंबर 10 भी सुनिए। घुम्मन साहब ने अपनी किताब फ़िरका बरेलवियत पाको हिंद का तहकीकी जायज़ा उसके सफ़ा नंबर 101 पर लिखा है। कहते हैं कि मौलाना अहमद रज़ा ख़ान ने किसी किताब के हाशिया पर कहीं ये नोट भी लिख दिया कि किताब किस सन में ख़रीदी गई या कहाँ से ली गई, तो उसे भी इन लोगों ने हाशिया किताब के नाम से हज़रत की तालीफ़ात में लिख दिया। तो ये घुम्मन साहब का एक बहुत बड़ा झूठ है। और ये भी आपको बता दूं, घुम्मन साहब ने अपनी आदत के मुताबिक यहाँ पर भी चोरी फरमाई है। मुताला बरेलवियत वाले ने भी यही लिखा और घुम्मन साहब ने भी बिल्कुल यही लिखा, बग़ैर किसी तब्दीली के, बग़ैर किसी फ़र्क के। चोरी की है ना, अपनी किताब तो लिखी नहीं, बस इधर से पकड़ा इधर से पकड़ा, कहीं की ईंट कहीं का रोड़ा मिलाकर इसने किताब बना डाली। तो घुम्मन साहब ने अपनी किताब का नाम दिया है तहकीकी जायज़ा, और तहकीक ये फरमाई है कि इन्होंने उधर से चोरी कर कर के ये किताब बनाई। घुम्मन साहब, सबसे पहले आपके उस बड़े बुज़ुर्ग ने झूठ बोला, फिर उसके बाद उनकी तकलीद करते हुए आपने भी ये झूठ बोला। मौलाना अहमद रज़ा ख़ान ने अगर किसी किताब पर नाम लिखा, किताब कब ली, कहाँ से ली, उस चीज़ को इन्होंने किताब के हाशिया के तौर पर हज़रत की तालीफ़ात की फ़हरिस्त में लिख दिया। अगर घुम्मन साहब आप सच्चे हैं, आप अपने बुज़ुर्ग मुताला बरेलवियत वाले और अपनी इस किताब को सच्चा साबित फरमाएं। मैं ये कहूँगा उन्होंने भी झूठ बोला और लानत का तौक अपने गले में लिया, और आपने भी बिल्कुल ऐसे ही किया है। आपने ये झूठ बोला है, वगरना बिस्मिल्लाह कीजिए, कोई हवाला पेश कीजिए। और आपको पेशीन गोई कर दूं, कभी भी आप ये हवाला पेश नहीं कर सकते कि आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत ने किसी किताब को पढ़ते हुए ये लिखा कि मैंने किताब कहाँ से ली, कब ख़रीदी, किस सन में ख़रीदी, कहाँ से ली, तो उसको हाशिया के तौर पर हमने आला हज़रत की तालीफ़ात की फ़हरिस्त में शामिल कर दिया हो। ऐसा हरगिज़ नहीं, ये आपका बहुत बड़ा झूठ है जनाबे वाला। कुरान कहता है फ़नजअल लानतल्लाहि अलल काज़िबीन, झूठों पर अल्लाह की लानत है। ये 10 झूठ हो गए। तिलका अशरतुन कामिला। अब 11वां झूठ घुम्मन साहब का। घुम्मन साहब लिखते हैं, ये भी जो अब 11वां झूठ आने लगा है, ये भी इन्होंने मुताला बरेलवियत से चोरी करके लिखा है। वहाँ पर जो खालिद महमूद सियालकोटी ने लिख दिया, उसी को घुम्मन साहब ने चोरी फरमाया और अपनी किताब के अंदर डाल दिया। कहते हैं इस किताब के सफ़ा नंबर 360 और 361 पर घुम्मन साहब ने लिखा, कहते हैं कि मौलाना अहमद रज़ा ख़ान हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी को मुखातब करते हुए लिखते हैं, वली क्या मुरसल आएँ, ख़ुद हुजूर आएँ, वो तेरी वाज़ की मजलिस है या गौस। आगे फिर घुम्मन साहब लिखते हैं, कहते हैं वली का क्या मकाम है, यहाँ तो पैगंबर भी हाज़िरी देते हैं, बल्कि ख़ुद हुजूर भी आपकी नसीहत सुनने के लिए आपकी मजलिस में हाज़िर होते हैं। हज़रत गौसे पाक की तारीफ़ बयान करने का ऐसा अंदाज़ जिसमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेअदबी और तौहीन हो जाए, हरगिज़ लायके कबूल नहीं। वली बड़े से बड़ा हो, किसी नबी के दर्जे तक नहीं पहुंचता। तो घुम्मन साहब ने आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत का शेर लिखने के बाद
ایک خود ساختہ مطلب بیان کیا جو کہ کسی طرح بھی امام اہل سنت کے شعر سے ثابت نہیں ہو سکتا۔ گھمن صاحب نے یہ لکھا کہ حضرت غوث الورا غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے وعظ میں، آپ کے بیان میں ولی بھی آتے ہیں، خود نبی کریم علیہ السلام بھی غوث پاک کی نصیحت، وعظ و نصیحت کو سننے کے لیے آتے ہیں۔ گھمن صاحب اس شعر میں یہ مضمون تو نہیں ہے جو آپ کہہ رہے ہیں۔ اعلیٰ حضرت تو یہ لکھ رہے ہیں کہ ولی کیا مرسل بھی آئیں، خود حضور آئیں، وہ تیری وعظ کی مجلس ہے یا غوث؟ آپ نے تو یہ فرمایا کہ آپ کی مجلس میں نبی کریم علیہ السلام بھی جلوہ فرما ہوتے ہیں، اولیاء بھی آتے ہیں، باقی انبیاء بھی تشریف لاتے ہیں۔ اگر یہ کہنا نبی کریم علیہ السلام کی بے ادبی اور گستاخی ہے، حضرت غوث اعظم کی محفل میں نبی کریم علیہ السلام اور اولیاء کرام، باقی انبیاء علیہ السلام تشریف لاتے ہیں، اگر یہ کہنا نبی کریم علیہ السلام اور انبیاء کرام علیہ السلام کی گستاخی ہے، تو گھمن صاحب کبھی آپ اپنے بزرگوں کو بھی پڑھ لیا کریں۔ اٹھائیے فیوز یزدانی کراچی سے جو چھپی ہے، آپ کے عاشق الہی میرٹھی صاحب نے اس کے دباچہ میں لکھا ہے، حضرت غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کی مجلس میں اولیاء حاضر ہوتے تھے، نبی کریم علیہ السلام بھی نوازنے کے لیے، کرم فرمانے کے لیے تشریف فرما ہوتے تھے۔ آپ کے بزرگ لکھ رہے ہیں تو آپ بتائیے ان کے بارے میں کیا حکم ہے۔ مزید آپ کو میں چانن کرا دوں، ہمارے پاک و ہند میں جو سب سے پہلے علم حدیث لے کر آئے ہیں، حضرت شاہ عبد الحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، آپ نے زبدۃ الآثار میں بھی اور اخبار الاخیار میں بھی اس کو نقل فرمایا ہے، اور ہاں آپ کے بزرگوں نے اس کا ترجمہ کیا ہے۔ آپ کے اقبال الدین احمد دیوبندی، انہوں نے بھی ترجمہ کیا ہے، دو اور مولوی بھی ہیں، انہوں نے بھی مل کر اخبار الاخیار کا ترجمہ کیا ہے۔ لیجئے اقبال صاحب کا ترجمہ پیش کر رہا ہوں، کیونکہ انہوں نے ذرا غصے میں لگتا ہے ترجمہ کیا، غصے والا ترجمہ، اس لیے وہ پیش کر رہا ہوں۔ وہ کہتے ہیں اخبار الاخیار کا ترجمہ اقبال الدین احمد دیوبندی کا، کہتے ہیں کہ بعض مؤرخین کا بیان ہے، حضرت غوث الاعظم رضی اللہ تعالی عنہ کی مجلس وعظ میں تمام اولیاء و انبیاء زندہ اپنے جسموں کے ساتھ اور مردہ اپنی روحوں کے ساتھ جنات اور فرشتے شریک ہوتے تھے، اور سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم بھی تربیت و تائید کے لیے تجلی فرماتے تھے۔ اب بتائیے گھمن صاحب کیا فتویٰ لگے گا حضرت شاہ عبد الحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ پر؟ کیا فتویٰ لگے گا عاشق الہی میرٹھی پر؟ کیا فتویٰ لگے گا مولوی اقبال الدین احمد دیوبندی پر؟ کیا فتویٰ لگے گا آپ کے مولویوں پر جنہوں نے لکھا اخبار الاخیار کا ترجمہ کیا؟ اس کے علاوہ عاشق الہی میرٹھی نے تو فیوز یزدانی کے دباچہ میں لکھا کہ نبی کریم علیہ السلام بھی حضرت غوث اعظم کی مجلس میں ان کی تائید کے لیے، ان کے اوپر کرم فرمانے کے لیے، اپنا فیض دینے کے لیے حضور علیہ السلام جلوہ گر ہوتے تھے۔ یہی بات تو اعلیٰ حضرت نے لکھی ہے، آپ نے اس کو گستاخی بنا دیا۔ جناب اگر وہ گستاخی ہے تو پھر مجھے بتائیے میرٹھی صاحب کیسے بچے، اقبال الدین صاحب کیسے بچے، شاہ عبد الحق محدث دہلوی صاحب کیسے بچے؟ ابھی بھی آپ کو اعتبار نہ ہے تو آئیے حضرت غوث اعظم کی سیرت پر سب سے زیادہ مشہور و معروف کتاب جو ہے بہجت الاسرار اٹھا کر دیکھیے، اس میں بھی صاف لکھا ہے آپ کی مجلس وہ عظیم مجلس ہے جس میں اولیاء کرام، انبیاء علیہم السلام اور تاجدار انبیاء خاتم النبیین حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ بھی حضرت غوث پاک کو نوازنے کے لیے، ان پر کرم فرمانے کے لیے جلوہ گر ہوتے تھے۔ گھمن صاحب یہ آپ نے ڈنڈی بھی ماری اور جھوٹ بھی بولا، جرت ہے تو اب لگائیے فتویٰ ان پر جن کے حوالے میں نے بڑے اختصار سے پیش کیے ہیں۔
اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ تمام امت مسلمہ پر خیر فرمائے، اور آپ جیسے مکروہ لوگ جو امت میں شر اور فساد کو جنم دے رہے ہیں، جھوٹ پھیلا رہے ہیں، جھوٹ کی بنیاد پر اتنے بڑے عالم اور امام سے لوگوں کو متنفر کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کے شر سے لوگوں کو محفوظ فرمائے۔ آپ کے مولوی تو مولانا شاہ احمد رضا خان رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو امام احمد رضا کہتے ہیں، امام احمد رضا کہتے ہیں۔ آپ کے مولوی کہتے ہیں جب آپ چوں چراں کریں گے نا، حوالہ مانگیں گے، پھر میں پیش کروں گا ثبوت۔ آپ کے مولوی مولانا احمد رضا خان کو امام احمد رضا اور بہت بڑا عالم اور عاشق رسول مانتے ہیں، اور یہ مانتے ہیں کہ ان سے گستاخی رسول کا تصور بھی نہیں۔ اور گمن صاحب آپ کے مکھیاں مارے جا رہے ہیں، جھوٹ بول کر ان کو کیا ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ بندہ گل کردا ادو سونا لگتا ہے جدو سچ بولے، جھوٹ بول کے گل کرنے سے گمن صاحب کوئی مزہ نہیں، جھوٹے پر اللہ کی لعنت ہے۔ وما علیہ الا البلاغ المبین۔